نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد من الله على المؤمنين اذ بعث فيهم رسولا صدق الله العظيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما باواز بلند سرکار کی بارگاہ میں درود و سلام کا نذرانہ پیش فرمایا صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا نبی اللہ. اگر خالی جگہ پر کر کے قریب قریب تشریف لے آئیں تو بہت اچھا ہو جائے گا, ذرا محفل کی رونق میں اضافہ ہو جائے گا. اور مل کے بیٹھ جائیں, ذرا قریب تشریف لے آئیں, درود شریف آواز بلند پڑھ لیجئے. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا نبی اللہ. اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ و عم نبالہ و اعظم شانہ و تم برہانہ کی حمد و ثنا کے بعد حضور سرور کائنات فخر موجودات باعث تخلیق کائنات زینت بزم کائنات جناب احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ عالیہ میں درود و سلام کا نذرانہ عقیدت پیش کرنے کے بعد میرے انتہائی واجب الاحترام فاضل جلیل عالم نبیل حضرت علامہ مولانا قاری غلام یاسین اویسی صاحب خطیب مسجد ہذا, فاضل جلیل عالم نبیل حضرت علامہ مولانا جناب محترم محمد عمیر مدنی اتاری صاحب, سرکار کے بڑے پیارے ثنا خان جناب حافظ محمد سلیمان اویسی صاحب, فاضل جلیل عالم نبیل حضرت علامہ مولانا قاری غلام مصطفیٰ اویسی صاحب و دیگر سامعین و حاضرین, آج کا یہ پاکیزہ اور بابرکت پروگرام محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے انعقاد پذیر ہے. دعا ہے اللہ تعالیٰ میری اور آپ سب کی حاضری کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرمائے. محترم محمد عبداللہ اویسی صاحب اور ان کے دیگر ساتھیوں نے مل کر علامہ صاحب کی نگرانی میں آج کی خوبصورت محفل کا انعقاد کیا, جس میں خصوصی خطاب فکر اخلاص و محبت مجاہد اہل سنت سرمایہ اہل سنت کاشف امور طریقت واقف امور شریعت مزاج شناس اہل محبت حضرت علامہ مولانا حافظ محمد عبدالرشید اویسی صاحب کا ہوگا. میں نے ایک جگہ پر کنگرا مور بیان کے لیے پہنچنا ہے, ورنہ میں بھی دعا تک اس محفل میں ضرور شامل ہوتا اور حضرت صاحب کے فیوز و برکات سے میں بھی مستفید ہوتا, لیکن چونکہ دن اس طرح کے ہیں وہ روزانہ کی بیس پر ہی پروگرام چل رہے ہیں. بہرحال اللہ تعالی ہم سب کی حاضری کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرمائے. قرآن مجید کے مشہور و معروف چند الفاظ میں نے آپ کے سامنے تلاوت کیے ہیں, جس میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا, فرمایا تحقیق اللہ تعالیٰ نے ایمان والوں پر احسان فرمایا ہے کہ انہیں اپنا رسول عطا فرما دیا. ذرا سبحان اللہ کہتے رہیں گے تو محفل کی روحانیت میں اضافہ ہوتا جائے گا. غور کرنے کی بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں یہ نہیں فرمایا لقد من اللہ علی الناس کہ لوگوں پر احسان فرمایا, علماء ماشاءاللہ موجود ہیں, علی المؤمنین کہا, ایمان والوں پر احسان فرمایا, یہ نہیں فرمایا لوگوں پہ احسان فرمایا. ایک اور مقام پہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا قل یا ایہا الناس انی رسول اللہ الیکم جمیعا, اے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم ان لوگوں کو فرما دیجئے میں تم سب کی طرف اللہ کا رسول بن کے آیا ہوں. تو رسول تو سب کے لیے ہیں, اپنوں کے لیے, بیگانوں کے لیے, دوستوں کے لیے, دشمنوں کے لیے, پرندوں کے لیے, چرندوں کے لیے, زمین والوں کے لیے, آسمان والوں کے لیے, نبیوں کے لیے, رسولوں کے لیے, سب کے لیے مصطفیٰ رسول بن کے آئے.
لیکن غور طلب بات یہ ہے علامہ صاحب کہ فرمایا کہ رسول تو سب کے لیے بنا کر بھیجا، بے توجہ ہے سب کی، رسول سب کی طرح بنا کر بھیجا، پر احسان سب پہ نہیں فرمایا، احسان صرف ایمان والوں پر فرمایا ہے۔ تو جب اللہ نے احسان ایمان والوں پر فرمایا ہے تو پھر مصطفیٰ کا میلاد بھی ایمان والے ہی مناتے ہیں۔ یہ آپ نے جھنڈیاں لگائیں، کمکمے لگائے، سجاوٹ کی، تو بڑے لوگ پوچھتے ہوں گے بھائی یہ تم کیا کر رہے ہو، یہ پیسہ تو غریبوں کو بھی دیا جا سکتا تھا۔ اور بھائی غریب تو تمہیں ربیع الاول میں یاد آتے ہیں، سنی وہ ہے جو پورا سال غریبوں پر بھی خرچ کرتا ہے، مصطفیٰ کے میلاد پر بھی خرچ کرتا ہے۔ سارے بولے سر، آج تک کبھی آپ نے سنا ہے کہ کسی کے گھر میں بیٹا پیدا ہو تو جو ہمسائیں ہیں وہ مٹھائی بانٹ رہے ہو؟ محلے والے تو پوچھتے ہیں مٹھائی کیوں بانٹ رہے ہو، تو وہ کہتا ہے بھائی اللہ تعالیٰ نے ہمیں بیٹا عطا فرمایا، بیٹی عطا فرمائی، خوشی ہے، ہم اس لیے مٹھائی بانٹ رہے ہیں۔ تو جب یہ جھنڈیاں لگاتے ہیں، سجاوٹ کرتے ہیں، تو کئی تنقید کرنے والے پوچھتے ہیں یہ کیا کر رہے ہو، اس کو یہی کہا کرو اللہ نے ہمیں اپنا محبوب عطا فرمایا ہے، جن کی طرف اللہ نے رسول بھیجا ہے، اپنے محبوب کو بھیجا ہے، وہ مصطفیٰ کی آمد پر جھنڈیاں بھی لگا رہے ہیں، مصطفیٰ کی آمد پر درود و سلام کا نذرانہ بھی پیش فرما رہے ہیں۔ اور اس آیت پر غور کریں تو اللہ تعالیٰ نے پورے قرآن میں کہیں کسی اور چیز پر احسان کا ذکر نہیں فرمایا۔ ہاتھ کتنی بڑی نعمت ہے، یہ نہیں اللہ نے فرمایا ہاتھ دیے تو تم پر احسان کیا۔ آنکھیں کتنی بڑی نعمت ہے، یہ نہیں فرمایا آنکھیں دی تو احسان کیا۔ چلنے کے لیے پاؤں عطا فرمائے، نہیں فرمایا کہ احسان فرمایا تم پر مکان دیا، سواری دی، باقی چیزیں، کسی نعمت پر احسان کا ذکر نہیں فرمایا۔ لیکن جب اللہ نے اپنا محبوب عطا فرمایا، فرمایا باقی چیزیں بغیر احسان کے عطا فرمائی ہیں، تو یا اللہ اس پر کیوں احسان فرما رہا ہے؟ فرمایا اس لیے کہ تمہیں نعمتیں تو اور بھی عطا فرمائی ہیں، لیکن جو تمہارے لیے سب سے بڑی نعمت ہے وہ وجود مصطفیٰ ہے۔ محبت سے بولے نا سبحان اللہ۔ فرمایا کہ کوئی کسی کو اپنا محبوب دکھانے کے لیے نہیں دیتا، ایمان والو تمہیں تو ہم نے اپنا محبوب عطا فرما دیا۔ آپ خود بتائیں، اتنی شانوں والا رسول، اتنی رفعتوں والا رسول اللہ نے عطا فرمایا ہو تو پھر کیا خیال ہے، اس کا میلاد منانا چاہیے کہ نہیں منانا چاہیے؟ اونچا بولو، منانا چاہیے کہ نہیں منانا چاہیے؟ منانا چاہیے۔ تو اسی لیے ہم کہتے ہیں آمد مصطفیٰ مرحبا مرحبا، آمد مصطفیٰ مرحبا مرحبا، تیرے تشریف لانے کی کیا بات ہے۔ آپ بھی ذرا مل کے پڑھ لیں تاکہ سب کا شمار سرکار کے ثنا خانوں میں ہو جائے اور ذوق بھی دوبالا ہو جائے۔ مل کے ذرا پڑھیں گے، آمد مصطفیٰ مرحبا مرحبا، تیرے تشریف لانے کی کیا بات ہے، ہر کوئی نور کا تاج پہنے ہوئے تیرے عالی گرانے کی کیا بات ہے۔ ہم جب محفل سجاتے ہیں، درود و سلام پڑھتے ہیں کھڑے ہو کے، حضرت صاحب بہت سے لوگ ہم سے پوچھتے ہیں جمعے کے بعد کھڑے ہو کے درود و سلام پڑھتے ہو، محفل کے بعد پڑھتے ہو، وجہ کیا ہے؟ میں نے کہا مسلم شریف کی روایت اٹھا کر دیکھو، اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انی لاعرف حجرا بمکہ کان یسلم علی قبل ان ابعث انی لاعرفه الان، فرمایا کہ جب میں مکہ میں تھا تو جو پتھر مجھ پہ سلام پڑا کرتا تھا میں آج بھی اس پتھر کو پہچانتا ہوں۔ کیا فرمایا؟ میں آج بھی اس پتھر کو، اونچا بولے نا ذرا، آج بھی اس پتھر کو، آج بھی اس پتھر کو پہچانتا ہوں۔ اب جو میں جملہ کہنے لگا ہوں، انشاءاللہ اگلا ربیع الاول آنے تک اس کا جو لطف اور سرور ہے وہ آپ کے ذہنوں پہ رہے گا۔ میں نے کہا کھڑے ہو کر ہم درود و سلام
جمعے کے بعد یا محفل کے بعد اس لیے پڑھتے ہیں، اللہ نے ہمیں وہ رسول عطا فرمایا ہے کہ اگر کوئی پتھر مصطفیٰ پہ سلام پڑھے تو سرکار کو، تو اس پتھر کو بھی پہچانتے ہیں، تو جو مصطفیٰ پتھروں کو پہچانتے ہیں وہ اپنے اوپر جو ان کے غلام درود و سلام پڑھتے ہیں مصطفیٰ اپنے غلاموں کو بھی جانتے ہیں۔ جو پتھروں کو نہیں بھولتے جو ان پہ درود و سلام پڑھیں تو اپنے غلاموں کو وہ کیسے بھول سکتے ہیں۔ اور اس روایت سے ختم نبوت بھی ثابت ہوتی ہے۔ اور کتنے لوگ تھے جو پتھروں کے پاس سے گزرتے تھے، کیا کسی پتھر نے کسی اور پر سلام پڑھا تھا؟ اور ابھی تو آپ نے اعلان نبوت بھی نہیں کیا تھا، نبی تو تھے آپ لیکن اعلان نبوت 40 سال کے بعد کیا، اعلان نبوت نہیں کیا تھا، بچپن میں تھے تو گزرتے تھے پتھر سلام پڑھتے تھے۔ اور بھائی مجھے آپ کو صحابہ کرام کو تو 40 سال کے بعد آپ نے جب اعلان نبوت کیا تو پتہ چلا یہ نبی ہیں۔ پتھروں کو کس نے بتا دیا یہ اللہ کا نبی ہے؟ آپ کو بھائی بات شاید سمجھ نہیں آئی، پتھروں کو کس نے بتا دیا اللہ کا رسول ہے؟ ابھی تو آپ پر نہ قرآن نازل ہوا نہ آپ نے اعلان نبوت کیا، پتہ چلا لوگوں کو بعد میں پتہ چلا یہ اللہ کے نبی ہیں، پتھروں کو پہلے بھی پتہ تھا یہ عام نہیں ہے، اللہ نے اس کو کائنات کے لیے رسول بنا کر بھیجا ہے، رسول بنا کر بھیجا۔ حضرت علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرماتے ہیں کہ جب کبھی میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جایا کرتا تھا تو درود و سلام پڑھنے کی آواز آتی تھی، نظر کوئی نہیں آتا تھا، تو میں نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم درود و سلام پڑھنے کی آواز تو آتی ہے نظر کوئی نہیں آتا، آپ نے فرمایا کہ علی تم کیا سمجھتے ہو کہ اللہ نے مجھے صرف تمہارے لیے رسول بنا کر بھیجا؟ نہیں، اللہ نے مجھے ان پتھروں کے لیے بھی رسول بنا کر بھیجا۔ یہ جو ہم الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ پڑھتے ہیں یا رسول اللہ کے نعرے لگاتے ہیں، یہ صرف میں اور آپ نہیں لگا رہے، پتھر بھی الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ پڑھتے رہے۔ تو پھر مجھے کہنے دیجئے شروع سے پوری امت کا ہے نعرہ یا رسول، یا رسول اللہ ہمارے مسلک کی پہچان ہے، ہمارا بھی روز کا کام ہے، ذرا میں نے بھی گلا بچا کے رکھنا ہے، سارا زور ادھر نہیں لگانا، آگے بھی جا کے لگانا ہے، آدھا زور آپ کا بھی لگوانا ہے تاکہ اگر آدھ پا خون میرا جائے تو چھتاکی تو اڈا بھی تے جائے گا۔ یہ میں نے مزاق میں کہہ دیا، سرکار کا ذکر کرنے سے خون جاتا نہیں ہے، یہ تو ذکر وہ ذکر ہے کہ جو ذکر مردوں کو بھی زندگی عطا فرما دیتا۔ تو مل کے صدا لگا دیجئے شروع سے پوری امت کا ہے نعرہ یا رسول، یا رسول اللہ پہ تو ذرا ہاتھ بلند ہونے چاہیے، شروع سے پوری امت کا ہے نعرہ یا رسول، بری تحقیق سے ہم نے پکارا یا۔ اور علماء موجود ہیں، حدیث کا ترجمہ ہے، زمین سمٹی ہوئی ان کے آگے ہاتھ کی ماند، زمین سمٹی ہوئی ان کے آگے ہاتھ کی ماند، انہیں معلوم ہے کس نے پکارا یا رسول۔ یار اس طرح نہیں، پتا تو چلے سرکار کے غلام بیٹھے ہوئے ہیں، انہیں معلوم ہے کس نے پکارا یا۔ اور عقیدے کی بات ہے، قسم اللہ کی آقا سن رہے ہیں مدینے میں، ذرا مل کر لگا دو تم بھی نعرہ یا، مل کے ذرا ذرا مل کر لگا دو تم بھی نعرہ یا رسول۔ اور یہ شعر میں علماء کی نظر کرتا ہوں،
शफात कासमी होगी उसी की देख लेना तुम, शफात कासमी होगी उसी की देख लेना तुम, हशर के रोज भी जिसने पुकारा या रसूल अल्लाह का नारा जरा हाथ उठा के लगाओ ना, हशर के रोज भी जिसने पुकारा या बुखारी शरीफ में रवायत मौजूद है, हजरत जाबिर रजी अल्लाह तआला फरमाते हैं कि अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खंदक खोद रहे थे तो हमने देखा कि आपके चेहरे मुबारक पर कुछ भूख के असरात हैं, कुर्बान जाएं के चेहरे से अंदाजा लगा लेते थे कि सरकार को पानी की जरूरत है या खाने की तलब है, वो तो नमाज पढ़ते भी मदीने के ताजदार के चेहरे मुबारक को देखा करते थे। तो फौरन हजरत जाबिर घर गए, जाकर बीवी को कहा कि खाने के लिए कुछ है, अल्लाह के रसूल की दावत करनी है। बीवी ने कहा एक जानवर है उसको ज़िबा करते हैं, थोड़े से जौ हैं, दो चार रोटियां बन जाएंगी तो एक दो बंदे के लिए खाना काफी होगा। और कहा कि अल्लाह के रसूल को आहिस्ता कान में जाकर कहना, ऐसा ना हो कि सारे आ जाएं तो खाना तो दो बंदों का है। जब उन्होंने कान में जाकर बड़े आराम से कहा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आज आपका खाना हमारे घर है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमत जोश में आई, आपने सारे सहाबा इकराम में ऐलान फरमा दिया, ऐ मेरे सहाबा आज सबका खाना हजरत जाबिर के घर है। मोहब्बत से बोले सुभान अल्लाह, सबका खाना हजरत जाबिर के घर है। वो परेशान हुए, खाना तो दो बंदों का है, फौरन जाकर बीवी को कहा कि अल्लाह के रसूल ने तो सबको कह दिया। आगे जो हजरत जाबिर की बीवी थी वो भी हमारे अकीदे वाली थी, हम उनके अकीदे वाले हैं वो हमारे अकीदे वाली थी। कहा क्या हुआ? कहा कि अल्लाह के रसूल ने तो सबको कह दिया। अब ये सुनेंगे तो इंशाल्लाह आपके दिल की तख्ती पर ये जुमला नोट होगा। हजरत जाबिर की बीवी ने कहा, ऐ जाबिर पर परेशान क्यों होते हो, जो रसूल सबको बुलाना जानता है ना वो सबको खिलाना भी जानता है, जो सबको बुलाना जानता है बोलो वो सबको खिलाना भी जानता है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ जाबिर अपनी बीवी को कह दे जब तक मैं घर ना आऊं हंडिया को नीचे ना उठाए। जब मदीने के ताजदार हजरत जाबिर के घर तशरीफ फरमा हुए, आज किसी के घर में उसका उस्ताद आ जाए वो खुशी से झूम जाता है, किसी के घर में उसका मुर्शिद आ जाए वो खुशी से झूम जाता है। वाह जाबिर तू कितना खुश नसीब है कि तेरे घर में नबियों का ताजदार आ गया है, तेरे घर में नबियों का ताजदार आ गया। जब सरकारे दो जहां तशरीफ फरमा हुए, अपना लोहाब उस हंडिया में डाला। अब ये लोहाब कौन सा लोहाब है? लम्हा फिक्रिया है उन लोगों के लिए जो कहते हैं हमारे भी दो हाथ उनके भी दो हाथ, हम भी खाते हैं वो भी खाते हैं। मैंने कहा अगर तू उन जैसा है तो फिर अपना थूक हंडिया में डाल, देखते हैं कौन खाता है, आगे से जूते पड़ेंगे। ये मेरा और आपका थूक है जिससे बीमारियां जन्म लेती हैं। एक मदीने के ताजदार का लुहाब है, अगर करवे कुएं में गिर जाए अल्लाह मीठा फरमा देता है। अगर वो लुहाब हजरत अबू कदादा की आंख पे लगे अल्लाह आंख दुरुस्त फरमा देता है। अगर हजरत अबू बकर सद्दीक की एड़ी पे लगे जहर का असर खत्म हो जाता है। सरकार ने वो लुहाब डाला, खैर और बरकत की दुआ की, फरमाया ऐ जाबिर इन सहाबाए किराम को कह दो 10-10, 20-20 आके खाना खाते जाओ। अब खाना तो दो बंदों का था, 10 सहाबा आते हैं खाना खा के चले जाते हैं, फिर 20 आते हैं, फिर 10 आते हैं। जब सब ने खाना खा लिया हजरत जाबिर से पूछा गया, ऐ जाबिर बता कितने लोग थे जिन्होंने खाना खाया है।
اب حضرت جابر کیا فرمانے لگے, آپ فرمانے لگے وَهُمْ أَلْفٌ فَأُقْسِمُ بِاللَّهِ لَقَدْ أَكَلُوا حَتَّى تَرَكُوا وَانْحَرَفُوا وَإِنَّ بُرْمَتَنَا لَتَغِطُّ كَمَا هِيَا وَإِنَّا جِينَنَا لَيُخْبِزُ كَمَا هُوَا. حضرت جابر فرماتے ہیں مجھے میرے رب کی عزت اور جلال کی قسم ہے, کھانا تو دو بندوں کا تھا لیکن سرکار کے لعاب اور دعا کی برکت کی وجہ سے 1000 بندے نے کھانا کھا لیا ہے. کھانا کتنے بندوں کا تھا؟ دو بندوں کا, لیکن سرکار نے اپنا لعاب ڈالا, خیر و برکت کی دعا فرمائی, 1000 بندے نے کھانا کھا لیا. جب سب نے کھانا کھا لیا تو آپ نے فرمایا کہ اے جابر اب ذرا اس ہنڈیا کو اٹھا. تو فرماتے ہیں جب میں نے ہنڈیا کو اٹھایا تو کھانا پہلے سے بھی زیادہ اس میں موجود تھا. یہ سرکار کی شان ہے. صلح حدیبیہ کے موقع پر صحابہ کرام نے وضو کرنا تھا تو ان کے پاس پانی نہیں تھا. ادھر سے مدینے کے تاجدار تشریف فرما ہوئے, کنویں میں آپ نے کلی فرمائی, فوراً پانی اوپر آ گیا. 1400 صحابہ کرام نے وضو بھی کیا, پانی بھی پی لیا, پانی پھر اسی طرح باقی ہے. تو اس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہم میلاد مناتے ہیں. دعا ہے اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو توفیق عمل عطا فرمائے. آپ خطبہ اور جو وائزین ہیں ان کے خطابات تو آپ سنتے رہتے ہیں. آج آپ اس شخصیت کا خطاب سنیں گے جو مقبول بارگاہ رسالت ہے, جو ولی کامل ہے. ہم تو کتابوں سے پڑھ کے بیان کرتے ہیں, وہ ایسی شخصیت ہیں جو پوچھ کے بھی ہمیں بتا سکتے ہیں. اللہ تبارک و تعالی حضرت صاحب کے علوم و عمر میں مزید برکتوں کا نزول فرمائے, اور اللہ تعالی ہم سب کی حاضری کو قبول فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.